خوشبو مل گئی ایک دیوانہ گری نماز کے آستانے پر جاتا ہے نہ عزت سنیے نہ عزت نہ دولت نہ شہرت کیا چیز مانگتا ہے جنہیں ملاحظہ فرمائیے میں اس کا بات نوٹ کرو بھائی محفل کے اندر دو ذرا جانے کیا بات ہے اس راز سے انجان ہوں میں حضور کیا سے کیا ہو گیا اس بات پہ حیران ہوں میں کیا سے کیا ہو گیا اس بات سے ہے جھوم اٹھتا ہوں خوشی سے یہ ہے خواجہ کا کرم کہ اپنے دادا کی آواز کی پہچان ہوں میں اپنے دادا کی آواز کی پہچان ہوں میں میں حقیقت آپ کو بتاؤں میں کسی کی آواز میں نہیں گاتا یہ اللہ نے میری ریئلٹی آواز دی ہے دنیا تو بناتی ہے میرے دادا کی آواز لیکن میں نہیں بناتا یہ صرف کرم کی بات ہے بزرگوں ملاحظہ فرمائیے میں آئٹم دے رہا ہوں یہ بھی آپ یا خواجہ کرم کرنا سن لیجیے انشاءاللہ پوری سال یاد رکھیں گے یا خواجہ کرم کرنا یا خواجہ کرم کرنا جب وقت سفر آئے اجمیر میں پہنچوں تو اجمیر میں پہنچوں تو ارے بغداد نظر آئے
اجمير میں پہنچوں تو اجمير میں پہنچوں تو بغداد نظر آئے سیکرٹری صاحب ٹھیک ہے شیر سن دل گیر کا صدقہ دو بے شیر کا صدقہ دو
ہو جائے کرم ہم پر اللہ کے ولیوں کا اجمیر کی گلیوں میں اجمیر کی گلیوں میں اللہ